السلام علیکم، یہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر ہے۔ نسیمہ خاتون سے مکھیہ سماچار سنیے۔ کووڈ-19 کے بھارتیہ ویریئنٹ کے پھیلاؤ کو روکنے کے نام پر لگائے گئے لاک ڈاؤن کے انترگت بھارتیہ لوگوں کے لیے بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر میں پرویش کرنا سرل ہے۔ ایسے سمے میں جب کشمیریوں کو گھروں کے بھیتر ٹھہرنے پر بل دیا جا رہا ہے، بھارت مہاماری کے باوجود غیر کشمیریوں کو کشمیر میں پرویش کرا رہا ہے۔ بھارتیہ ادھیکاریوں کے آشیرواد سے شرمکوں سہت غیر استھانیہ لوگ کووڈ سمبدھ سبھی ایس او پیز کو ایک اور رکھتے ہوئے کھچا کھچ بھری بسوں میں کشمیر میں پرویش ہو رہی ہیں۔ لاک ڈاؤن کے مد غیر استھانیہ شرم شکتی کو کووڈ کی سبھی ایس او پیز کی اپیکشا کرتے ہوئے بھاری سنکھیا میں شری نگر جموں ہائی وے پر دیکھا جا سکتا ہے۔ پینڈیمک سے ترست بھارتیہ لوگوں کو لے جا رہے کھچا کھچ بھرے پریوہن بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر میں کووڈ-19 کیسز کی بڑھتی ہوئی سنکھیا میں بہت ادھک وناشکاری سدھ ہو سکتے ہیں۔ بھارتیہ لوگ کشمیر میں پرویش پر بالکل سوتنتر ہیں، جبکہ کشمیری 5 اگست 2019 سے لاک ڈاؤن میں گھٹ رہے ہیں۔ کشمیریوں کو پریوہن کو لانے لے جانے کی انومتی نہیں ہے۔ یہ بہت اچرج کی بات ہے کہ غیر کشمیری شرمکوں کو لا رہے پریوہنوں کو بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکرت جموں کشمیر میں پرویش کی کھلی چھٹی ہے۔